अपडेट शामिल करें। आपको बताएं कि निगरान हुकूमत मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी की राह में हाल रुकावटों को दूर करने और मुल्की मईशत की बहाली के लिए इस वक्त पुरआज़्म है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी के इजलास में कई घंटे कौमी मईशत के मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लिया गया है, जबकि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा, वज़रा आला और दीगर सिविल और अस्करी हुकाम इजलास में शरीक रहे। इस मुताल्लिक़ तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा खुसूसी मतीन हैदर ने। मतीन साहब, बताइएगा, इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म काफ़ी ज़्यादा पुरअज़्म है, मईशत की बहाली के लिए अहम इजलास हुआ है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल। देखिए, आज ये इंतहाई अहम तरीन इजलास था एपेक्स कमेटी का, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल। और इसका मकसद खास तौर पे यह है कि मुल्क के अंदर गैर मुल्की सरमायाकारी को फ़रोग़ दिया जाए और उसके साथ साथ सरमायाकारी की राह में रुकावटें हायल की जाएं, रुकावटें जो है वो दूर की जाएं। तो आज एक तो वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने तमाम वज़ारतों को हिदायत की कि वो मैक्सिमम रिजल्ट्स दें, और चाहे वो शॉर्ट टर्म हो, लॉन्ग टर्म हो, और ताकि मुल्की मईशत को फौरी तौर पर बहाल किया जाए। और इस हवाले से हर मिनिस्ट्री और हर मिनिस्टर को उन्होंने कहा है कि आपके सामने टारगेट्स हैं, इन टारगेट्स को पूरा करें, जो भी निगरान हुकूमत का मैंडेट और मुद्दत है इसके अंदर अंदर। और उन्होंने कहा कि हमें हर सूरत में जो है वो माशी रिवाइवल यानी माशी सूरत हाल को हर सूरत में बहाल करना है। देखिए, इसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी थे, चारों सूबों के निगरान वज़राए आला भी थे, और ऑलमोस्ट पूरी निगरान वफाकी कैबिनेट थी, और जो मुतल्लिका वजारतें और वज़रा हैं उन्होंने मुख्तलिफ मनसूबे और रोड मैप्स पेश किए ताकि जो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं उसको उनके ऊपर काबू पाया जा सके। और इसके साथ साथ सबसे ज्यादा फोकस इस बात पे हुआ, और जब प्रेजेंटेशंस हुई, कि गैर मुल्की सरमायाकारी की राह में अभी भी हायल बहुत सारी रुकावटें हैं, और इसलिए आज ये इस अज़्म का इज़हार किया गया और वज़ीर आज़म ने ये डायरेक्टिव्स दी कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस यानी गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए सहूलत पैदा की जाए, और किसी भी किस्म की कोई इस सिलसिले में बर्दाश्त नहीं की जाएगी जब गैर मुल्की कंपनियां, गैर मुल्की बड़े बड़े सरमायाकारों की जानिब से जो उनकी डॉक्यूमेंटेशन है, जो एप्लीकेशंस हैं मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में जब आती हैं रजिस्ट्रेशन के लिए, कंपनीज आपके सामने कि सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आती है, फिर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ इंटरेक्शन होता है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ होता है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड फाइनेंस, ये तमाम तर और बहुत सारे मुतल्लिका जो महकमे वो इस हवाले से एनओसी जारी करते हैं। तो ये हिदायत की गई कि कोई भी बड़ी गैर मुल्की कंपनी जिसका इन्वेस्टमेंट का पोर्टफोलियो बहुत बड़ा है, उसकी राह में, उसकी सरमायाकारी की राह में अगर किसी किस्म की रुकावट डाली गई तो इस हवाले से बिल्कुल, सरमायाकारी की राह में किसी किस्म की रुकावट डाली गई तो यकीनन अहम इक़दामात लिए जाएंगे। मतीन साहब, साथ ही रहिएगा। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है खाकन नजीम, माहिर मईशत। खाकन साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया GTV को वक्त देने के लिए। अहम इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ज़बरदस्त फैसले किए गए एपेक्स कमेटी में स्मगलर्स को लेकर के, स्मगलिंग की रोकथाम को लेकर के, क्या कहिएगा? तो देखें, अगर आप ओवरऑल तनाजुल देखें तो स्मगलिंग जो है वो हर्ट करता है हर चीज़ को। मतलब रुपए की कीमत वर्सेस डॉलर से लेके चीनी की कीमत, अजनास की कीमत, इन सब को जो स्मगलिंग है ओवर द बॉर्डर, ये उसको अफेक्ट करता है। होर्डिंग यानी कि लोगों ने बहुत सा डॉलर खरीद लिया, उसको स्टोर ऑफ वैल्यू समझा, और वो कंसिस्टेंटली एक 9,000 अरब रुपया है जो कैश में घूम रहा है पाकिस्तान में, पाकिस्तानी करेंसी में, जो बहुत सा शायद कन्वर्ट भी हुआ होगा डॉलर में। तो ये चीज़ें जो है पाकिस्तान की जो रेगुलेटेड इकानमी है उसको हर्ट करती हैं, जो फॉर्मल सेक्टर है उसको हर्ट करती हैं, और जो इनफॉर्मल सेक्टर है वो अनरेगुलेटेड है। तो कोशिश ये की जा रही है कि इन चीज़ों पे काबू पाया जाए। हुकूमत ज़रूरी नहीं है कि हर वक्त डंडा ही चलाए। देखें, हुकूमत की जो नीयत होती है, हुकूमत की जो इंटेंशन होती है, हुकूमत जब सिग्नल करती है, अथॉरिटीज़ जब सिग्नल करती हैं कि हम ये काम कर रहे हैं, तो आधा काम तो वहीं हो जाता है, और उसके बाद ऑब्वियसली कुछ एक्शंस भी लिए गए। फिर एक्सचेंज रेट कंपनीज को रेगुलेट करने की बात की गई, फिर ओवर द बॉर्डर जो चीनी बहुत सी स्मगल हो गई थी उससे बात हुई, और जो सबसे बढ़ के बात आई थिंक अब आगे बढ़ना चाहिए वो ये, मैंने हमेशा कहा है कि पाकिस्तान का इन्वेस्टमेंट टू GDP रेशियो बहुत कम है, ये 13.6% है। जिन ममालिक ने दुनिया में तरक्की की है उनका अगर एक फिगर आपसे
بہت ڈفرینٹ تھا، وہ تھا انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی، وہ تقریباً ڈبل تھا. ایسٹ ایشیا کا دیکھ لیں، چائنا کا دیکھ لیں، انڈیا کا دیکھ لیں. تو بیرونی سرمایہ کاری، ڈومیسٹک انویسٹمنٹ اور پبلک سیکٹر انویسٹمنٹ، ان تینوں کو کرنے کی ضرورت ہے. اس میں جو بیرونی سرمایہ کاری ہے اس کو تو آپ ضرور ہینڈل کر سکتے ہیں کہ جو ہماری کلاکڈ آرٹریز ہیں اسٹیٹ ایپریٹس کی، اس کو مطلب آپ سرکموینٹ کر لیں، اور ایس آئی ایف سی کے تھرو آپ کے جو سیکٹر آئیڈینٹیفائی ہو رہے ہیں، معدنیات ہے، ایگریکلچر ہے، آئی ٹی ہے، پلس ڈیفینس پروڈکشن ہے، اس میں لا سکتے ہیں. اور ایک بہت بڑا اس وقت جو چنک ہے وہ ساورن ویلتھ فنڈ آف مڈل ایسٹ کے پاس ڈالرز کا ہے، جو انرجی میں جو اس وقت دنیا میں قیمتیں بڑھی ہے اس سے پیدا ہوا ہے. تو آپ ضرور اس کو لائیے. جو ڈومیسٹک انویسٹر ہے اس کے لیے تو آپ کو اپنا جو ریگولیٹری نظام ہے اس کو درست کرنا پڑے گا. آپ کو ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لیے یہ جو 40 42 کئی لیولز پہ، فیڈرل لیول پہ، پروونشل لیول پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ جو بنے ہوئے ہیں ہمارے ادارے، ان کو اسٹریم لائن کرنا پڑے گا. یہ بڑا محنت طلب کام ہے. پاکستان کی ریگولیٹری جیلوٹین جو ہے وہ ہونے والی ہے. آپ یہ بات نہ بھولیے کہ 52 لاکھ ایس ایم ایز ہیں پاکستان میں، ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو سیکنڈ ٹیئر میں ان پہ کام ہونا چاہیے. اور تھرڈ ٹیئر میں اگر آپ نے واقعی کام کرنا ہے تو پبلک سیکٹر انویسٹمنٹ جو ہے اس کو بھی ٹھیک کرنا بڑا ضروری ہے. اس کے بھی بہت ڈویڈنڈس ہیں. اب اگر آپ ان سب چیزوں کو دیکھیں تو پھر ایک چیز آپ کے سامنے آتی ہے کہ انرجی ایفیشنسی جو ہے وہ پاکستان کا سب سے کلیدی کام ہے جو ہونے والا ہے. مجھے خوشی ہے کہ اس پہ بات چیت ہو رہی ہے، اور ایک جسے آپ کہیں گی کہ ایک متفق تھاٹ یہ ہے کہ یہ سیکٹر جو ہے یہ اصلاحات مانتا ہے، ریفارم مانتا ہے. پر میں آج بھی اتھارٹیز کو جب یہ سن رہا ہوتا ہوں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ڈسکورس کی ریسٹرکچرنگ کر دیں گے، میں نہایت احترام سے اپنے تجربے سے اور اپنی پڑھائی اور ریسرچ سے یہ گزارش کروں گا، یہ بالکل ممکن نہیں ہے پاکستان میں. آپ ریسٹرکچرنگ جتنی مرضی کیجیے ان کی، آپ نئے بورڈز لگائیے، نئی مینجمنٹس لائیے، یہ ان دا شارٹ ٹرم تو ضرور آپ کو ریلیف دے سکتے ہیں. ان دی اینڈ مجھے بڑی کلیئرٹی ہے اس چیز پہ کہ پی آئی اے ہم نہیں چلا سکتے، جنریشن کمپنیز ہم نہیں چلا سکتے، ڈسکوز ہم نہیں چلا سکتے. اگر چلاتے رہیں گے تو وہی نقصانات ہیں جو اب گیس سیکٹر میں 1600-1700 ارب سے بڑھ کے 2000-2500 ارب پہ چلے گئے ہیں. 2500 ارب کا سرکولر ڈیٹ کھڑا ہوا ہے اس وقت پاور سیکٹر میں. پی آئی اے میں 750 ارب روپے کا ڈیٹ ہے جو ہم نے دینا ہے. یہ چیزیں کیسے آپ چلائیں گے؟ آپ یہ چیزیں چلا سکتے ہی نہیں ہیں. یہ کمرشل اورینٹڈ چیزیں ہیں. اسٹیٹس جو ہے وہ یہ کام کر نہیں سکتی. وہ اچھی پالیسی بنائیں، اچھی ریگولیشن لائیں. اور اسٹیٹ کو اگر پالیسی اچھی بنانی ہے تو تب بھی یاد رکھیے کہ وہ بھی کام کے لیے ایکسپرٹس لانے پڑیں گے آپ کو. تو اوور آل جہاں میں سمجھتا ہوں کہ ایس آئی ایف سی کا قیام ایک اچھی ڈائریکشن دیتا ہے اور ایک ایگزسٹینشیل چیلنج ہے اکانومی کا، اس میں ایک راہ ہموار کرتا ہے کہ پاکستان نے اس چیز کو ریئلائز کیا ہے کہ آئی ایم ایف کے بیگنگ بول کے علاوہ بھی ہمیں کام کرنا ہے. آئی ایم ایف تو بالکل ضروری ہے، اس سے انحراف نہیں کرنا، اس کو کمپلیٹ کرنا ہے، پر اس کے ساتھ ساتھ ہم نے باقی کام بھی کرنے ہیں. یہ خوشائن بات ہے، پر اس چیز کو نہیں بھولنا چاہیے کہ کمپٹنس بلڈ کیے بغیر، پروفیشنلزم بلڈ کیے بغیر یہ سارے کام جو ہے ہم ان کو تقویت نہیں دے سکتے. بٹ دیز آر اسٹیپس ان دا رائٹ ڈائریکشن. صرف یہ کہ ایک سوچ ہی اتنی آئی ہے کہ پاکستان کی اکانومی سفر کر رہی ہے اور اٹ نیڈس کہ جو فنڈامنٹل تبدیلیاں ہیں، جو فنڈامنٹل ریفارم ہے، جو اسٹرکچرل ریفارم ہے. اور ایس ڈی آر کی بھی بات ہوئی. مجھے خوشی ہے کہ یہ سوچ ہے کہ 8.5-9% آف جی ڈی پی پہ اگر آپ ایف ڈی آر کے نظام کو چلائیں گے تو آپ ساری زندگی مانگتے ہی رہیں گے. پاکستان کا ٹیکس پوٹینشیل جس کو ہم ٹیکس گیپ کہتے ہیں وہ بہت بڑا ہے. پاکستان کے بہت سی ہم نے مراد دی ہوئی ہیں، ان کو واپس لینا ہے تو 2-2.5 ہزار ارب روپے کے قریب ہیں. یہ سارے کام جو ہیں اب ہونے والے ہیں. اس کے لیے آئی تھنک کنسسٹنٹلی اگر 3 سے 5 سال کام کیا جائے تو آپ کو کچھ اس کے بینیفٹس جو ہیں وہ اگلے آنے والے سالوں میں دکھائی دیں گے. انویسٹمنٹ ایک لو ہینگنگ فروٹ ہے ایگریکلچر میں. ایگریکلچر اٹ سیلف ایک لو ہینگنگ فروٹ ہے بیکاز اس سال بھی آپ کو تھوڑی سی فصل جو ہے کاٹن کی بہتر دکھائی دے رہی ہے. 12.5 لاکھ ملین بیلز آپ کو ایکسپیکٹڈ ہے. آئی ایم ویری بالکل ہیپی ٹو نوٹ. یقیناً ایک اکنامیکل چینج اس وقت چیلنجز بھی ہیں درپیش اور ہمارا جی ٹی پی ریشو بھی اس وقت پاکستان کا کافی زیادہ کم ہے. خاقان صاحب ساتھ ہی رہیے گا. ناصر شاہ بخاری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا، چیئرمین ہے کے ایس بی. ناصر شاہ صاحب کیا کہیے گا؟ اس وقت ہم نے دیکھا کہ اہم اجلاس بھی ہوا. نگراں وزیر اعظم کافی زیادہ اس وقت کام کرتے دکھائی دیتے ہیں. خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں کئی گھنٹے قومی معیشت کو لے کر کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا ہے.
جی شکریہ. آپ سمجھ لیں کہ جو کنٹینیوٹی ہے وہ بہت ضروری ہے اس SIFC کے انیشیٹو کے سلسلے میں. اور جو سابقہ جو بھی حکومت گئی ہے اس نے جو پروگرام آرمی چیف کے ساتھ مل کر بنایا تھا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ہمارا جو گورننس کا سسٹم ہے وہ بالکل کولیپس کر گیا تھا، اور کوئی بیوروکریٹس جو ہے وہ فیصلہ نہیں کر سکتے تھے. اور واضح ہو گیا کہ جب سعودی عربیہ نے پاکستان میں انویسٹ کرنے کا پروگرام بنایا اور اعلان کیا کہ ہم 25 بلین ڈالرز کی انویسٹ کریں گے آئل کے اندر، اس کے بعد پھر کوئی میٹنگ ہی ہماری طرف سے جو ہے وہ انیشیٹ نہیں ہو سکی. لہذا جب ہمارے آرمی چیف صاحب جو ہے ان کے حوالے سے جو یہ خبر ہے کہ جب وہ پرنس محمد بن سلمان کو ملے تو محمد بن سلمان نے کہا جی آپ کو ہم کوشش کرتے رہے لیکن آپ کے ہاں تو کوئی موو کرتا ہی نہیں ہے، گورننس ہی نہیں ہے، کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے. تو اس وجہ سے جو ہے SIFC کی ضرورت محسوس ہوئی کہ ایک ایسا اسٹرکچر کریٹ کیا جائے جس سے کم از کم کہ ایک کلیئرٹی آ جائے پالیسی کی بھی، اور بیوروکریٹس کو بھی پتہ چلے کہ کیا کام کرنے، اور پولیٹیکل پارٹیز بھی جو ہے سب وہ جسے ہم ایک کہتے ہیں نا کہ اکنامک ون پیج پہ ہونا، وہ اکنامک ون پیج پہ پوری تمام جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں ان سب کو ہونا پڑے گا. کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ کوئی الزام تلاشی نہیں ہے لیکن ماضی میں اگر ہم بہت سارے جو ادارے پرائیویٹائز ہو رہے تھے، خصوصاً جو اسٹیل مل تھا اس پر قانونی طور پر قدغن لگ گئی، یا ریکارڈ ایکٹ کے اوپر جو ہے وہ ایک فیصلہ ان کے خلاف آ گیا، تو قوم نے اس قسم کے فیصلوں سے کتنا کچھ سفر کیا. لہذا SIFC کے اسٹرکچر میں اب اس بات کی کلیئرٹی ہے کہ اس میں نہ نیب پوچھ سکے گی، نہ یہ کہ اور جو جوڈیشری کے معاملات ہیں ان کو بھی ٹیک کیئر کرنے کی ضرورت ہے، وہ اس کو بھی سمجھایا جا رہا ہے. بٹ اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کو جو پرائیویٹائزیشن کا پروسیس ہے اس کو بہت فاسٹ کرنا پڑے گا، اور ساتھ میں آپ کو اس SIFC کے اندر ہی بہت ہی یعنی جو دنیا بھر سے بہترین ماہرین مل سکتے ہیں ان کو لے کے آنا پڑے گا. یہ صرف ایک پروگرام بنا کے بیوروکریٹس کے حوالے نہیں کیا جا سکتا کہ صرف وہی اس کو چلائیں گے، کیونکہ یقینی طور پہ اچھے لوگ ہیں ان میں لیکن تجربے کی کمی ہے. اب جو لوگ گویا فیصلہ سازی میں بھی اور ریگولیشن میں بھی ان کو ایک گلوبل تجربہ ہونا چاہیے، اور یہ ایک پروسیس ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ کنٹینیو رہے گا. اور یہ ایک بہت خوشائند بات ہے کہ موجودہ جو انٹرم گورنمنٹ ہے اس نے بھی اس کو کنٹینیو کیا، اور یہ آنے والی جو گورنمنٹ ہے اس کے لیے ایک بہت ہی اچھا اور بہت ہی بہتر قسم کا جو ہے اس کی ان کو کنٹینیو کرنے کے لیے ایک مثال قائم کر دی جائے گی کہ یہ وہ اس کے اوپر اپنی ری بلڈ کر سکیں اکنامک پالیسیز کو، اور جو اس وقت کی اپوزیشن ہو وہ بھی اس کو جو ہے بائن کرے، اور اس کو بھی پتہ ہو کہ یہ ملک جو ہے اس میں ہمیں ایک اکانومی کی طرف مل کے کام کرنا ہوگا. اگلے 4-5 سال ہمارے لیے ملک کے لیے بہت اہم اور بہت ہی ضروری ہیں، جہاں ہمیں انویسٹمنٹ بڑھانی ہے. اس میں صرف FDI نہیں ہے، ڈومیسٹک انویسٹر بھی جو ہے اتنے ہی امپورٹنٹ ہیں. اس کے لیے بھی یہ بہت اہم ہوگا کہ ہم اپنے ہاں انویسٹمنٹ ریٹ جو ہے اس کو کم از کم 25% کا ٹارگٹ لے کے چلیں، تاکہ ہم اگلے 5-1 سال میں جو ہے ایک ریزنیبل GDP گروتھ کے ساتھ ساتھ جو ہماری اور اس کے لیے ساتھ میں ہمیں سیونگ ریٹ بڑھانا ہے. اور اس کے علاوہ جو ابھی سن رہا تھا بالکل صحیح بات تھی کہ FBR جو ہے اس کے پاس سے بھی جو انیشیٹو لگانے کی ضرورت ہے، ریفارمز کی ضرورت ہے. تو یہ ایک پورا پیکج ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. اور ابھی تک جو کچھ میں نے دیکھا ہے جتنی پریزنٹیشن کی گئی ہیں، خاص طور پہ جو بزنس کمیونٹی کے ساتھ پیچھے پریزنٹیشن کی گئی ہیں، ان میں یہ بہت واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ دیر از اے پلان. اور صرف ایسے کوئی ویسی بات نہیں ہوتی. آپ اگر وہ SIFC کی پریزنٹیشن کا ڈاکومنٹ دیکھیں اس میں کتنی کلیئرٹی کے ساتھ ہر شعبہ جو ہے، مثلا اگر مائننگ میں ہے تو ہم نے مائننگ میں یہ کرنا ہے، ایگریکلچر ہے تو ایگریکلچر میں ہم نے یہ کرنا ہے، IT میں ہم نے یہ کرنا ہے، اور جو انرجی میں ہم نے یہ کچھ کرنا ہے، اور ڈیفنس پروڈکشن میں ہم نے یہ کچھ کرنا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ پورا جو ہے ایک فریم ورک تیار کرنے کے لیے کام کیا گیا ہے، اور اس کام کر لینے کی وجہ سے
मुझे काफ़ी उम्मीद हो गई है। अब सिर्फ जो है आपको अच्छे तजुर्बा कार लोगों की टीम क्रिएट करनी है। वैसे तो जो मौजूदा टीम भी मैंने देखी है, जो कि उसमें SIFC के डायरेक्टरेट में लोग बनाए गए, जो डॉक्टर जहांजेब खुद जो है वो बहुत तजुर्बेकार ब्यूरोक्रेट भी हैं और माशाल्लाह उनको बहुत कुछ समझ भी है। उसके अलावा जो मौजूदा DG जो जिनको जिम्मेदारी दी गई है SIFC की, उनके अंदर भी जोश जज्बा भी है और इंटरेस्ट भी उनका जो है वो बहुत नज़र आता है कि वो इसको किस तरह से आगे लेके जाना चाहते हैं। जो टीमें एग्रीकल्चर को के सेक्टर को देख रही हैं, उसमें भी IT से भी मुतालिक जो है जिन लोगों से मेरी मुलाकात हुई है, जो इसको आगे लेके चल रहे हैं, खुद वो डॉक्टर उमर साहब जो कि वजीर होने की हैसियत से उनका भी तजुर्बा है और उन्होंने भी तमाम राइट मूव्स की हैं। ये ख़ास तौर पे अभी एक जो STZA के रेगुलेशंस हैं उनमें एक उन्होंने वज़ीर आज़म साहब ने अप्रूवल दी है कि आप वर्चुअल ऑफिसेज भी खोल सकते हैं STZA के, जिसमें आपको रेगुलेशंस मिलेंगी। तो हमारे पास इतना बड़ा एक फ्रीलांसर्स का जो पूरा एसेट है, उस फ्रीलांसर के एसेट को जो है हम यूटिलाइज कर सकते हैं। 6 लाख जी। हमारे पास जो है फ्रीलांसर्स मौजूद है पाकिस्तान में इस फील्ड के, जो कि एजुकेटेड है। तो और ये एक लो हैंगिंग फ्रूट है। IT जो है ये हम यहाँ से इसको पाकिस्तान में बेशुमार लोग जो IT वाले हैं वो जाकर जर्मनी से ऑपरेट करते हैं, क्योंकि वो उनको पाकिस्तान में पैसा लाना, पैसा लेके जाना जो है वो बड़ा मुश्किल होता था। अब ये है कि उनको ये जो STZA के रेगुलेशन के तहत वो अपने फॉरेन करेंसी अकाउंट्स वगैरह रख सकते हैं और यहाँ से जो है चाहे वो मार्केटिंग कंपनी अपनी वो फिर भी बाहर रखनी पड़ेगी उनको, क्योंकि ऐसा ही होता है कि आपकी मार्केटिंग कंपनी जो है वो बाहर होती हैं, लेकिन उस मार्केटिंग कंपनी के खर्चे जो है वो आप मुल्क से उसको पूरी तरह से अदा कर सकते हैं। तो ओवरऑल आज का दिन एक खुशाइंद दिन है और इस ऐसे अच्छे खुशाइंद दिन जो है वो और बहुत आते रहेंगे, क्योंकि यकीनी तौर पर जो है ये एक कंसिस्टेंसी चाहिए। ये एक दफ़ा की मीटिंग से काम नहीं होगा, इसकी फॉलो अप मीटिंग्स जो है, क्योंकि एपेक्स की कमेटी के बाद फिर नीचे भी जो है वो ऑपरेशनल कमेटीज भी बहुत सारी हैं और वो भी मुझे इल्म में है कि वो भी बहुत रेगुलर बेसिस पे, डे एंड नाइट बेसिस पे हर वक्त जो है वो मिलती रहती हैं और आगे काम को बढ़ा रही हैं। यकीनन आज का दिन एक खुशाइन दिन है और इस वक्त खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी के इजलास में आपको बताएंगे कई घंटे कौमी मईशत के मुख्तलिफ पहलुओं का इस वक्त जायज़ा लिया गया है और ये जो इक़दामात उठाए जाएंगे वो यकीनी तौर पर आने वाली हुकूमत के लिए इस वक्त सूदमंद साबित होंगे। तमाम तर सिचुएशन पे हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद खाका नजीब माहिर माशियात और मतीन हैदर नुमाइंदा खुसूसी, साथ साथ नासिर शाह बुखारी चेयरमैन के ASP हमारे साथ मौजूद थे। आप तमाम का बहुत शुक्रिया।